बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे कैसी औरत की कि जिसके दिल में सिर्फ मोहब्बत नबी थी। अल्लाह के नबी हज़रत सैयदना नूह अलैहिस्सलाम की मोहब्बत थी और उसकी नबी की मोहब्बत ने उस औरत को बचा लिया तूफ़ान नूह से। बड़ा मशहूर वाक़या आपने सुना होगा। लेकिन जो मैं बात आपको इसमें समझाना चाहता हूँ, अगर आपके दिल में औलियाए खुदा की मोहब्बत है, अल्लाह आपको उस मोहब्बत के वसीला से बचा लेगा दुनिया में और आखिरत के अजाब से। ये इस चीज़ का निचोड़ मैंने आपको तकरीर के शुरू से बता दिया है। अगर किसी वली की, नबी की, महबूबीन बंदों की मोहब्बत आपके दिल में है, अल्लाह अपने इन वाक़यात से हमें समझाना चाहता है कि देखो मेरे वली, मेरे नबी की मोहब्बत जो है ये बंदे के लिए एक हसार बन जाती है, एक हसार बन जाती है। वो उसको दुनियावी बलाओं से, परेशानियों से और क़यामत की वो उस होलनाकियों से अल्लाह उस बंदे को बचा लेता है। वो खुद नहीं बचता, बल्कि अल्लाह ताला उसको ऊपर उस वली की मोहब्बत का साया कर देता है। क्योंकि अल्लाह बंदे का दिल देखते हैं, इसके दिल में जो मोहब्बत है, जो प्यार है, वो किसके लिए है। अगर तो मोहब्बत अल्लाह के महबूबीन बंदों से होगी, अल्लाह से होगी, उसके रसूल से होगी, पंजतन पाक गौसे पाक से होगी, औलिया खुदा से होगी, तो वो मोहब्बत को अल्लाह देखेगा। अल्लाह फरमाते हैं बंदे मैं तेरे अमाल नहीं देखता, मैं निजतें देखता हूँ। निजत पाक हो सुल्तान बाहू, इसलिए तो फरमाते हैं रब उन्होंने मिलता या हजरत बाहू और निजता जिना दियाँ अच्छियाँ हो। नियत अच्छी है तो रब मिल जाता है। अब उस माई का वाकया सुने कि जिसकी नियत अच्छी थी और दिल में हुब्बे नबी थी, अपने जमाने के रहबर की मोहब्बत थी। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म दिया ना, कश्ती तैयार करो, तूफान नूह आना है और बाद में सबको कश्ती में सवार कर लेना। तो उस जमाने की एक बुढ़िया औरत थी, वो अपने घर में बैठी झोंपड़ी में, उसने जब ऐलान सुना तो वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम के पास गई, कहने लगी नबी अल्लाह आप हुक्म करें तो मैं भी अपना सामान उठाकर ले आऊं, मैं भी अपना सारा घर का सामान उठाकर ले आऊं और कश्ती में आ जाऊं। हजरत नूह फरमाने लगे अभी कश्ती तैयार हो रही है और तूफान नूह में अभी टाइम पड़ा है, अभी तूफान नहीं आया, लिहाजा मैं तुझे इतला कर दूंगा। वो माई रोजाना ही आ जाती थी हजरत नूह से पूछने के लिए। वो नूह से पूछने भी आती थी और अल्लाह के पैगंबर का दीदार करने भी आती थी। ये ताबेदारी है अपने मुर्शद की कि मुर्शद से पूछा जाए, मुर्शद की पनाह में रहा जाए, निगाह में रहा जाए, नजर में रहा जाए। अल्लाह की कसम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर में जो जो आ गए थे ना, अरे वो मुशरकीन मक्का भी हजूर की नजर में आ गए थे तो सहाबाई कराम बन गए थे। अरे जो नजर में आ जाए, निगाह में आ जाए किसी नबी वली की, अल्लाह की कसम नजर से बड़ा हसार कोई नहीं है। जो तेरी निगाह में आ गया वो बड़ी पनाह में आ गया। अरे उससे बड़ी पनाह क्या हो सकती है जो अल्लाह के नबियों और वलियों की निगाहों में आ जाए। अरे निगाह 7 समंदर पार कर जाती है और अपने मुरीद की खबर कर लेती है। सुल्तानुल आरफीन फरमाते हैं 100 कोहाते तालब वस्से, अरे मुर्शद रखे हेठ नजर देहू। अरे मुर्शद तो वो होता है, मुरीद जहां भी हो मुर्शद अपने मुरीद पर निगाह रखता है और उसको उसकी मुश्किल से निकाल लेता है। अल्हम्दुलिल्लाह करता है मुर्शद, हमारे मुर्शद तो करते हैं मदद। अरे सच्चे दिल से लगे, सच्चे दिल से माने। वो कहते हैं यकीन कामल के पीर कामल, यकीन कामल होना चाहिए तो अल्लाह बेड़ा पार कर देता है। अब वो नबी के दीदार के लिए रोज आ जाना। आ जाऊं मैं नबी अल्लाह, फरमाए मैं बता दूंगा अम्मा तुझे। वो इत्तफाक ऐसा हुआ कि सुबह तूफान आना था, हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने उसको बताया, इन्हीं ज़हन से निकल गया जो अल्लाह ताला ने दिखाना था उम्मत को और लोगों को। और उस माई की मोहब्बत जो आगाज़े दुनिया में थी, वो माई आज हजारों साल बाद ये साईं महबूबे पीर आपके सामने उस माई का जिक्र क्यों कर रहा है। अल्लाह ताला ने उस माई की मोहब्बत को भी जिंदा रखा, उस औरत की मोहब्बत नबी को जिंदा रखा। अरे प्यारों की मोहब्बत के वाकयात को अल्लाह जिंदा रखता है।
آج ہزاروں سال بعد اس عورت کا ذکر کیوں ہو رہا ہے؟ ارے کیونکہ وہ اللہ کے محبوبین بندوں کا دامن پکڑا تھا نبی کا اس نے۔ ارے جو اللہ کے نیک صالحین بندوں کا دامن پکڑ لیتا ہے، اللہ اس کا ذکر خیر بنا دیتا ہے، واقعات کو نصیحت بنا دیتا ہے، ان کے واقعات کو باعث برکت بنا دیتا ہے۔ حاجرہ کا صفا مروہ پر دوڑنا شعائر اللہ بنا دیتا ہے، ابراہیم کا طواف کرنا حج کا رکن بنا دیتا ہے۔ اللہ اپنے پیاروں کی یادگاروں کو زندہ رکھتا ہے، پیاروں کو پیار آج کہہ دیں جی داتا صاحب کی کرن جانتے، بابا فرید نو کیوں مندے، غوث پاک نو کیوں مندے، او یہ اللہ کے محبوبین بندے ہیں، ان کی یادوں سے محبت کریں، ان کی یادگاروں سے محبت کریں، ان کے آستانوں سے محبت کریں۔ ارے ان کے آستانے خدا کے شعائر اللہ ہیں، اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، یہ اللہ کے ولی ہیں، محبوبین بندے ہیں۔ اس پر انشاءاللہ میں کبھی بیان کروں گا۔ سنیے، وہ جب طوفان نوح کا لانا تھا، حضرت نوح علیہ السلام کے ذہن سے اللہ تعالیٰ نے نکال دیا۔ اب حضرت نوح علیہ السلام نے نہیں کہا مائی کو کہ مائی تو آ جا، اگلا دن طوفان آ گیا۔ جب طوفان آ گیا 40 دن پوری روئے زمین پر پانی آ گیا، ہر چیز تہس نہس ہو گئی، طوفان نوح کے ساتھ ہر چیز ختم ہو گئی۔ جب طوفان نوح ختم ہوا، حضرت نوح علیہ السلام کے ذہن میں اللہ نے بات ڈال دی۔ حضرت نوح سوچنے لگے، اوہو مائی کو تو کہا ہی نہیں میں نے، وہ اتنے دنوں سے سالوں سے آ رہی تھی میرے پاس، جب تک کشتی نہیں تیار ہوئی تو وہ مائی تو رڑ گئی ہوئے گی، اس کی وہ جھونپڑی تو ختم ہو گئی، مائی بھی مر گئی ہوگی۔ یہ دل میں خیال آیا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے نا وہ پہلے تو کوے کو بھیجا کہ جاؤ دیکھ کر آؤ پانی ختم ہوا، تو وہ واپس ہی نہیں آیا، تو آپ نے اس کو بے وفا پرندہ کہا۔ پھر کبوتر کو بھیجا، وہ واپس آیا تو اس کے پاؤں کے ساتھ مٹی لگی ہوئی تھی، جس کا مطلب یہ تھا پانی اتر گیا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے سب سے پہلے یہ کام کیا، کشتی سے نکل کر مائی کے گھر کی طرف دوڑ لگا دی۔ جب اس مائی کے گھر کی طرف حضرت نوح علیہ السلام گئے نا، مائی کی جھونپڑی کے پاس پہنچے تھے، تو کیا دیکھا کہ مائی کی جھونپڑی سے اللہ کی آوازیں آ رہی ہیں، اللہ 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 کے ذکر کی آوازیں آ رہی ہیں، جو بھی اس زمانے میں جیسے بھی اللہ کی حمد کی جاتی تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے دروازے پہ دستک دی اور مائی باہر آئی، اس نے کہا نبی اللہ آپ آ گئے، چلے میں سامان لے کر آؤں، کیا طوفان نوح آنے والا ہے، میں لے کر آؤں سامان نبی اللہ؟ حضرت نوح علیہ السلام فرمانے لگے اماں اے عورت کیا تجھے نہ پتا باہر کیا ہوا ہے؟ وہ کہنے لگی نبی خدا پیغمبر خدا میں خدا کی یاد میں مصروف ہوں، آپ کی اطاعت میں ہوں، محبت میں ہوں، اللہ کی یاد میں ہوں۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ کی طرف ہاتھ بلند کر کے کہا سبحان اللہ، اللہ تیری شان کہ جسے تو محبت کرے، جو تیرے نبی سے محبت کرے، اللہ تو اس کی جھونپڑیوں کو بھی برباد ہونے نہیں دیتا۔ اللہ جو تیری یاد میں لگا ہو تو اس کو طوفان نوح کی خبر تک ہونے نہیں دیتا۔ وہ مائی کہنے لگی اے نوح مجھے تو پتہ بھی نہیں کیا ہوا۔ نوح فرماتے طوفان آ کر بھی چلا گیا، 40 دن گزر گئے۔ وہ کہنے لگی مجھے نہیں پتا چلا، میں تو 40 دن ہو گئے اللہ کی یاد میں ہمہ تن لگی ہوئی ہوں، اور مجھ پر ایسا غلبہ طاری ہو گیا تھا کہ میں باہر بھی نہ جا سکی۔ اللہ اکبر، ایسا مجھے ان دنوں میں اللہ تعالیٰ کی محبت کا غلبہ استغراق میرے اوپر آ گیا تھا، میں حالت استغراق میں چلی گئی، اور مجھے یہ بھی نہ پتا 40 دن اللہ تعالیٰ نے گزار دیے، اور میں اس سے بھی بے خبر ہوں کہ 40 دن گزر گئے، نہیں تو میں تو روزانہ تجھے دیکھنے مجھے ملنے جاتی تھی اور تجھ سے پوچھنے جاتی تھی نبی خدا۔ حضرت نوح علیہ السلام کہنے لگے بے شک وہ اللہ ہے کہ جس نے تجھ پر حالت استغراق غالب کر دیا تاکہ تجھ کو 40 دن کی خبر نہ ہو کیا ہوا۔ اللہ جس کی حفاظت کرنا چاہے میرے بھائیوں میرے دوستوں، جو ہمارے بیان سنتے ہیں، محبت کرتے ہیں، عزت کرتے ہیں، ہمارے مرید ہیں یا طالب ہیں یا عقیدت مند ہیں، آپ سب سے بھی یہی کہتا ہوں اپنے دلوں میں اپنے شیخ کی محبت بھر لیں، اتنی مرشد سے محبت کریں اور اللہ کی اطاعت کریں۔ مرشد سے محبت اللہ کی عبادت، مرشد سے محبت رسول پر درود و سلام، مرشد سے محبت۔ اور یہ میں آپ کو بتا دوں مرشد کی یاد میں رہنا، یہ لوگ اکثر پوچھتے ہیں 24 گھنٹے عبادت کر سکتے ہیں؟ 24 گھنٹے عبادت یہ ہے کہ اس میں اللہ ذات میں رہیں، مرشد کی یاد میں رہیں، یہ 24 گھنٹے کی عبادت ہے۔ آپ کو یہ بچائے گی دنیا میں آفات و بلیات سے اور قیامت کے
عذاب سے یہ آپ کو بچا لے گی چیز، یعنی محبت مرشد، عشق مرشد اور عشق خدا آپ کو بچا سکتا ہے دنیا آخرت کے ہر طرح کے عذابوں سے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ ہمیں بھی اپنے مرشد کی نگاہ میں رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔